6 बजे तक मैं फिर अपनी जगह पर था। आधी रात तक साबिक़ा रात वाली रूटीन चलती रही, वही हमसायों की आवाज़ें, वही चूहों की भागदौड़ वगैरह। 10 बजे के फ़ौरन बाद तेज़ हवा चल पड़ी और रफ्ता रफ्ता तूफ़ान में बदल गई। आसमान पर तूफ़ानी बादल छा गए और कमरे के दरवाजे से अब मुझे कुछ भी दिखाई न देता था। फिर जल्द ही बारिश शुरू हो गई। मुझे अंदाज़ा था कि तेंदुए अमूमन पानी को पसंद नहीं करते, इसलिए ये तेंदुआ भी कहीं दबका हुआ बारिश थमने का इंतज़ार कर रहा होगा। मैंने झपकी लेने की ठानी। बारिश के बायस मुझे हमसाया घरों की आवाज़ें सुनाई देना बंद हो गईं। इंसानी पुतले को घूरते घूरते मुझे नींद आ गई। मैं कितनी देर सोया रहा कहना मुश्किल है, लेकिन बहरहाल कुछ न कुछ वक्त तो गुजरा ही होगा। अचानक ही मेरी आंख खुल गई और फौरन ही अंदाज़ा हो गया कि कुछ गड़बड़ है। एक आम बंदा जब नींद से बेदार हो तो उसे संभलने में कुछ न कुछ वक्त लगता है। मेरी जंगल की तरबियत कुछ इस तरह की हुई थी कि बेदार होते ही मुझे सूरत हाल का फौरन इदराक हो जाता है। बारिश थम चुकी थी और किसी हद तक बादल भी छट चुके थे। दरवाजे से आने वाली रोशनी अब कुछ दिखाई देने लगी थी। पुतला वैसे ही नीम दराज हालत में था। अचानक मुझे ऐसा लगा कि कुछ अजीब सी बात हुई है। पुतले ने हरकत की और अचानक नज़रों से ओझल हो गया। फौरन ही चीते की गुर्राहट सुनाई दी। मुझे अब जाकर अंदाज़ा हुआ कि तेंदुआ न सिर्फ कमरे में दाखिल हो चुका है, बल्कि उसे पुतले के जाली होने का इल्म भी हो चुका है। कमरा इतना तारीक था कि तेंदुए का साया तक भी दिखाई न दे रहा था। हो सकता है कि वो ज़मीन पर इतना झुका हुआ हो कि दिखाई न दिया हो। टॉर्च रोशन करते ही मैंने जस्त लगाई और अपनी कमीन गाह से निकला। कमरा खाली था। मैंने फौरन बाहर निकलकर दोनों तरफ में रोशनी डाली, लेकिन मोड़ तक गली के दोनों सिरे खाली थे। मैंने सोचा कि तेंदुआ भी कहीं नज़दीक ही छुपा हुआ होगा, इसलिए मैंने गली के एक सिरे तक चलना शुरू कर दिया। हर मोड़, घर या कूड़े के ढेर के पास से बड़ी एहतियात से गुजरता। अगरचे टॉर्च की रोशनी में मैंने हर मुमकिन जगह छान मारी, लेकिन वो गुम हो चुका था। अब मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये दरिंदा कितना मक्कार है। यूं ही मेरी छठी हिस्स ने मुझे नींद से बेदार किया, वैसे ही तेंदुए की छठी हिस्स ने इसे मेरी मौजूदगी के बारे में न सिर्फ खबरदार कर दिया, बल्कि ये भी बता दिया कि मुकाबला किसी आम इंसान से नहीं, बल्कि ऐसे शख्स से है जो उसके खात्मे पर कमर बस्ता है। शायद मेरी टॉर्च की रोशनी ने इसे फरार होने पर मजबूर किया था और वो खामोशी और आहिस्तगी से फरार हो गया। उस रात मैंने गमलापुर की तमाम गलियां छान मारी, लेकिन आदमखोर जैसे आया था वैसे ही गायब हो गया। मैं दिल ही दिल में अपनी गफलत पर सख्त शर्मिंदा था कि क्यों सो गया, और साथ ही साथ मैं इस दरिंदे के खिलाफ अपने आप को मजीद तैयार कर रहा था। अगली सुबह मैंने तेंदुए के पंजों के निशानात देखे जहां से वो गांव में दाखिल हुआ था। नरम कीचड़ में ये निशानात बिल्कुल वाज़ेह थे। पहली बार उनका मुआयना करते हुए मैंने उसके अगले दाएं पंजे के निशानात को बगौर देखा। तेंदुआ इसे इस तरह रखता था कि वो महज हल्का सा ही ज़मीन से लगता था और इस निशान को बतौर पंजा नहीं पहचाना जा सकता था। ये बात साफ हो गई कि माजी में किसी हादसे के बायस तेंदुए को आदमखोरी पर माइल होना पड़ा। आगे चलकर जब मैंने आदमखोर के पंजे को देखा तो मालूम हुआ कि ये जानवर इन दिनों फैली हुई एक वबाई बीमारी से हलाक शुदगान की लाशों को खाने का आदी था। पैर जख्मी होने के बाद इसे मौका मिल गया और वो आदमखोरी करने लगा। मुझे अब तक ये भी अंदाज़ा हो चुका था कि इस दरिंदे में कमोबेश एक आम इंसान जितनी समझबूझ की सलाहियत पाई जाती है। वो शायद ही साबिक़ा रात के तजर्बे के बाद गमलापुर का रुख करे। मुझे अब अपना ठिकाना तब्दील करने की ज़रूरत महसूस हुई। इस बार मैंने अच्छी तरह सोच समझकर दीवार बट्टा नामी गांव का रुख किया। ये यहाँ से 18 मील दूर और पहाड़ियों की दूसरी तरफ था। रास्ते में पानी की एक नाली थी जिसके किनारे एक बड़े नर शेर के पंजों के निशानात थे। ये निशानात इतने ताज़ा थे कि इनमें अभी पानी भरना शुरू हुआ था। खैर, अभी तो मुझे तेंदुए का पीछा करना था। मैं दीवार बटा शाम 5 बजे पहुंचा। यहाँ के बाशिंदे अपने घरों के दरवाजे मुकफ्फल करने ही वाले थे कि मैं पहुंचा। बमुश्किल ही मैं उनसे मुख्तसर बात कर सका। उनका ख्याल था कि आदमखोर का इस तरफ चक्कर अब किसी भी वक्त मुतवक्के था कि वो यहाँ काफ़ी दिनों से नहीं आया था। उसका पिछला चक्कर महीने भर पहले लगा था। आदमखोर आज तक किसी जगह 1 माह तक गुम नहीं रहा था। मैंने फौरन ही गांव के सबसे बुलंद मकान की दीवार के साथ टेक लगाई और इससे कबल छत पर काफ़ी सारे कांटे बिछा दिए ताकि उक़ब और ऊपर से हमले से बच सकूं। ये कांटे देहातियों ने करीब ही के खेत से उठाए थे और मैं राइफल ताने उनकी निगरानी करता रहा। गमलापुर की निस्बत ये बहुत छोटा सा गांव था। मुझे अंदाज़ा था
کہ جنگلی پرندوں اور جانوروں نے مجھے تیندوے کی آمد سے قبل بخوبی آگاہ کر دینا ہے۔ میرا کام صرف ان آوازوں کو پوری توجہ سے سننا ہے۔ وقت بہت تیزی سے گزرتا رہا اور جلد ہی ہلال افق پر دکھائی دینے لگا۔ جنگلی مرغ کی آواز کبھی کبھار سنائی دے جاتی، مور بھی بولتے رہے۔ گاؤں کی یہ گلی غلاظت اور گندگی سے بھری ہوئی تھی۔ تاروں کی مدھم روشنی میں بمشکل ہی گلی دکھائی دے رہی تھی۔ 8:30 بجے ایک سانبھر بولا اور پھر بولتا ہی چلا گیا۔ لازماً اس نے کسی درندے کو دیکھا ہوگا۔ اب وہ درندہ تیندوا ہے یا پھر شیر، اس کے بارے میں تو وقت ہی بتاتا۔ پھر سانبھر چپ ہو گیا۔ 15 منٹ بعد مجھے شیر کی ہلکی سی غراہٹ سنائی دی اور پھر خاموشی چھا گئی۔ یہ شکار کی تلاش میں نکلے ہوئے شیر کی عام بولی تھی۔ اس میں جنگل کے جانوروں کے لیے تنبیہ پوشیدہ تھی کہ جنگل کا بادشاہ شکار پر نکلا ہوا ہے۔ وقت گزرتا رہا۔ اچانک میں نے گلی کے سرے پر حرکت محسوس کی۔ بھری ہوئی رائفل کو اٹھا کر میں نے نشانہ لیا اور قریب آنے کا انتظار کرتا رہا۔ کیا یہ تیندوا ہی ہے؟ کیا آدم خور تیندوا اس طرح کھلے عام گلی میں بیچوں بیچ عام رفتار سے چلتا ہوا میرے پاس آتا؟ یہ جانور کافی چھوٹا اور کمزور دکھائی دیتا تھا۔ 20 گز کے فاصلے سے میں نے ٹارچ روشن کی جو رائفل کی نال پر فٹ تھی۔ طاقتور ٹارچ کی روشنی نے پوری گلی کو روشن کر دیا۔ یہ جانور ایک عام کتا نکلا جو سردی اور بھوک سے سکڑا ہوا اور ٹھٹرتا ہوا میری طرف آ رہا تھا۔ روشنی ہوتے ہی اس نے رک کر اس طرف دیکھا اور اپنی دم ہلانے لگا۔ اس تنہائی میں کتے کی آمد کو میں نے تہی دل سے خوش آمدید کہا۔ اسے بلانے کے لیے میں نے 2 بار چٹکی بجائی۔ دم ہلاتا ہوا وہ میرے پاس پہنچا۔ میں نے اسے چند بسکٹ دیے جو اس نے فوراً کھا لیے اور ممنونیت سے میری طرف دیکھنے لگا۔ شاید وہ کئی دن کا بھوکا تھا۔ پھر وہ میرے قدموں میں دبک کر سو گیا۔ وقت گزرتا رہا اور نصف شب آ پہنچی۔ ایک بڑے الو کی آواز جنگل کے سرے سے آئی اور ماحول خاصا پراسرار ہو گیا۔ 1 بجا، 2 بجے اور پھر 3۔ میں بار بار ادھر ادھر گھورتا رہا۔ خوش قسمتی سے آسمان بالکل صاف تھا اور تاروں کی مدھم روشنی بھی کافی دور تک منظر دکھا رہی تھی۔ اچانک ایک نامعلوم پرندے کی آواز آئی۔ صاف لگ رہا تھا کہ اس نے تیندوے کو بہت قریب سے دیکھا ہے۔ کتا بھی میرے قدموں میں بیدار ہو کر اچانک ہوشیار ہو گیا۔ منٹ پر منٹ گزرتے رہے اور اچانک کتا اب پوری طرح کھڑا ہو گیا۔ اس کے کان کھڑے تھے اور پورے بدن پر کپکپی طاری تھی۔ اس کے حلق سے ہلکی سی غراہٹ کی آواز نکلی۔ میں نے اس کی نظروں کا پیچھا کیا۔ وہ گاؤں کے درمیان سے آنے والی گلی کے موڑ کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے اب اپنی پوری توجہ ادھر مرکوز کر دی۔ اچانک میں نے گلی کے سرے پر ایک سائے کو حرکت کرتے دیکھا جو اپنی جگہ سے ہٹ کر میری جانب والے کنارے پر آ گیا تھا۔ چند لمحے بعد پھر حرکت ہوئی، اس بار نزدیک تر۔ میں نے ٹارچ کے بٹن پر انگوٹھا رکھ دیا۔ چند منٹ مزید گزرے اور میں نے سائے کو ایک مکان کی چھت کی طرف جست لگاتے دیکھا۔ اس بار فاصلہ کوئی 20 گز رہا ہوگا۔ مجھے اندازہ ہوا کہ تیندوے نے براہ راست سامنے سے آنے کے بجائے میرے اوپر چھت سے حملہ کرنے کی ٹھانی ہے۔ گلی کے تمام مکانات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے۔ میں فوراً کھڑا ہو کر دیوار کے ساتھ لگ گیا۔ یہاں منڈیر تقریباً 1.5 فٹ آگے نکلی ہوئی تھی۔ میری انگلی رائفل کے ٹریگر پر تھی اور انگوٹھا ٹارچ پر۔ چند سیکنڈ بعد مجھے اندازہ ہوا کہ تیندوا چھت پر موجود کانٹوں کو ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناکام ہو کر وہ بالکل خاموش ہو گیا۔ مجھے اب اس کے نئے مقام کا اندازہ نہ تھا۔ مزید 15 منٹ شدید پریشانی میں گزرے اور میں بار بار ہر طرف دیکھتا رہا کہ شاید تیندوا کسی اور جانب سے حملہ نہ کر دے۔ کتا ایک بار پھر میرے قدموں سے نکل کر گلی کے درمیان کی طرف بھاگا اور پھر منہ اٹھا کر میرے پیچھے والے مکان کے کنارے کی طرف بھونکنے لگا۔ اس کی اس حرکت نے میری جان بچا لی۔ 5 سیکنڈ بعد ہی چیتا اس کنارے سے نکل کر میری طرف چھپٹا۔ ٹارچ روشن کرتے ہی میں نے رائفل بمشکل کولہے تک اٹھائی اور فائر کر دیا۔ 4.05 بور کی گولی تیندوے کو لگی، لیکن چونکہ وہ جست لگا چکا تھا میں نے فوراً ہی ایک جانب چھلانگ لگائی۔ تیندوا مکان سے ٹکرا کر گر گیا۔ اس دوران میں نے مزید 2 گولیاں اس کے جسم میں اتار دیں۔ تیندوا اپنی جگہ پر ہی پڑا رہا۔ اس کے جسم پر لرزہ تاری تھا۔ اس کے جبڑے کھلتے بند ہوتے رہے۔ میرے نئے دوست یعنی اس کتے نے فوراً بھاگ کر تیندوے کے گلے پر اپنے دانت جما دیے۔ اس طرح وہ مکار تیندوا اپنے انجام کو پہنچا جس کی مکاری کو شاید ہی کوئی دوسرا درندہ پہنچ سکے۔ اگلی صبح کھال اتارتے ہوئے اس کے دائیں پنجے سے گولی کے بجائے سیسے کے 2 کانٹے نکلے۔ 2 انچ اندر کو دھسے ہوئے تھے اور ٹوٹ گئے تھے۔
یہ کافی پرانے لگتے تھے کہ ان کے گرد ہڈی پھر سے اپنی جگہ پیدا ہو گئی تھی۔ اس سے آدم خور اپنے پنجے کو زمین پر نہ لگا سکتا تھا اور چلتے وقت لنگڑاتا تھا۔ اس کتے کو میں گھر لے آیا اور نہلا دھلا کر کھانا دیا اور اس کا نام نیپر رکھا۔ کئی سال سے یہ میرا قابل اعتماد رفیق ہے۔ اس نے چند بسکٹوں کے بدلے میری جان بچائی تھی۔